خوشیو ہے یہ دربار قدس شریف کے قارون تھے جو اپنی ملک میں آئے تھے آجا آپ کی صلی احمد صاحب القلی رحمہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں پیش کر رہے تھے اب میں بلا تقریم فخر المقام عزت مآب ویر طریقت رابر شریعت حضرت بابا شان جناب فخر المقام ویر سید محمد خلیل الرحمان چشتی صاحب کو دعوت حکم دے رہا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور مہمانوں کا بار ذکر آسان حالیہ چشتی آباد شریف کی طرف سے شکریہ بھی ادا کریں اور اختتامی دعا بھی جو ہے وہ آپ فرمائیں جناب حضرت پیر سید محمد خلیل الرحمان چشتی صاحب نعرہ تکبیر مقبول پاک کی بارگاہ میں حاضری دیا
وہ سارا سفر ہم نے کر کے کیا سائیکل پہ سبحان اللہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال حج بھی دیا کرتے تھے جب پاکستان بن گیا تو پھر ویزے کی پرابلم کئی معاملات تھے تو حضور قبلہ عالم امبا والی شراب میں صبح جمعہ دین صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے گھر یہ دس نبی الاول شریف کو وہ پاکیزہ دن اپنے ساتھ رویا کرنے کو بنایا اور وہی دن آج تک منایا جا رہا اور میں نے یہ سب ان کی بزرگوں کے اپنے خدمت میں عرض کیا ہے کہ آج یہاں منانے کا مقصد ہی یہی تھا کہ میرے مخدوم پاک جو ہے ان کا ذکر پاک آیا ہمیں اپنی زبان سے لیتے ہیں بڑے بڑے یہ ڈاکٹر اور ان کے پرسن یہ بڑے بڑے لوگوں کی آپ کے اس میں گرامی کو جانتے ہیں آج میں الحمدللہ ہر ایک کی زبان ہے خاص و عام پہ میرے ساتھ دنیا کا ذکر ہے اور قیامت تک جاری رہے گا جا کر ظہور احمد اثر تو یہ کہہ گئے ہیں کہ آنے والا وقت تو مخدوم پاک کے غلاموں کا اللہ بھائی میرے مخدوم پاک کی بارگاہ میں حضور بابا فرید الدین گنج شکر مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کو ان کی برکت کے ساتھ یہ محفل ہماری حضور کی بارگاہ میں قبول ہو جائے تو یہ جو ہم آپ کی بارگاہ میں ملتے کرتے پھرتے ہیں وہ آپ ہمیں قبول کر دیں آستانہ علیہ چشتی آباد کو قبول فرما لیں اور آپ سب پہ اپنی برکتیں رحمتیں اور ڈھیر دیں اور میں بارے دیگر آخر میں اپنے بزرگوں کا جو شاہان ہمارے پاس تشریف لائے ہیں اور جنہوں نے خطابات کیے ہیں لاکھ خان حضرات سب کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ محبت والوں کا اور زیادہ کرتا ہوں اور ہر سال ہم نے اسی وعدے اقبال میں یہ دن منانا ہے اور آپ نے آج اگر ایک ہزار کی تعداد میں آئے ہیں تو اگلے سال یہاں کوئی دل دھرنے کو جگہ نہیں ہونی چاہیے یہ دن آپ پکا سمجھے اور انشاءاللہ العزیز اس کی ادائیگی یہاں ہی ہوتی رہے گی اللہ کریم صاحبزادہ سید عبد المصطفیٰ حسن صاحبزادہ تنویر صاحبزادہ سید توقیر حسین اور جتنے بھی اس خاندان کے بچے آپ کی خدمت کر رہے ہیں ہم تو یہ صاحب پیا کے مہمانوں کی خدمت پہ لگے ہوئے ہیں مجھ سے لے کے چھوٹے تک یہ چھوٹا سا میرا نواز صاحب وہ دیکھو یہاں بیٹھا ہے وہ بھی اسی کام میں صاحب پیا کرتا ہے آپ بھی اپنے بچوں کو پڑھا دیں کہ ہے ہی صاحب پیا بہت شکریہ بڑے ہی ادب سے بڑے ہی عزت و نیاز سے میں مختلف ہوں ان ہستیوں کا کہ آپ یہاں آئے اور ہمیں ہمارے لوگوں کو چار چاند لگائے ہمیں بڑے ہی عجب عجب سے ان سے گزارش کروں گا کہ حضرت آپ مہربانی فرمائے اور سب کو تشریف لے جائیں یہ سامنے والے صوفے خالی کر دیں یہ دوسرے مہمان ذرا مہربانی فرمائے یہ سائڈ پہ آ جائیں پیر صاحب تربی صاحب مہمانوں کو ذرا اچھی طریقے سے آپ فاروق صاحب دیکھ لیجیے اور پیر صاحب کی تقریر کے دوران
جب وہ شکریہ ادا کر رہے تھے اور اپنے خاندان کا ذکر کر رہے تھے تو اسی خاندان کے جشن و تہوار فیضی آپ کا خواجہ نظام پاک کہ فیضی آپ کا جناب حضرت غلام محمد الدین فریدی صاحب ہمارے اس حال کی ذکر کریں ہم ان کو اور ان کے رفقا کو جناب دل کی افاق رحمت سے خوش آمدید کہتے ہیں جناب حاجی اسلم صاحب تشریف لائے ان کو خوش آمدید کہتے ہیں اور دیگر ہمارے جن کا جو بھی جن کا نام میں مت نہیں دے سکا ہمارے لیے سارے ہی قابل احترام ہیں بڑے ہی عزت کے لائق ہیں بڑے ہی بڑا ہی ان کا شرف ہے بڑا ہی مقام ہے تو ہم ان کا بار دیگر پھر شکریہ ادا کرتے ہیں کہ اس اپنے خاندان کے نام کو روشن کرنے کے لیے وہ یہاں تشریف لائے اب بلا تقریب جو ہے وہ میں اپنے سوا ہوں گی میں اپنے سوا میں تشریف لانے والے ہمارے طلبا حضرات جناب شہباز حسین اور ریاض حسین آپ شہباز حسین ریاض حسین تشریف لائے ہیں اور ہم لوگ تشریف لائے ہیں اور یہ بڑی محبت سے دیکھیں انہوں نے یہ وہ اپنے سر پہ تاج بنائے ہوئے ہیں جو پھر حاضر قرآن کی ذکر بنے ہوئے ہیں وہاں پہ گوشہ درود ہیں اور ہر گوشہ درود پڑھنے والے پر ایسا تاج سجا ہوا ہے اور وہ ہم وقت 24 گھنٹے اللہ کے رسول کا ذکر کرتے ہیں اور ان پر درود پڑھتے ہیں اور جیسے رسول کی صدائیں آتی ہیں تو یہ بھی اتنی کی لمبائی کرتے ہیں شہباز حسین فیاض حسین بندوبلی والے جناب وہ اپنے منٹوں میں اظہار کریں گے اور اپنے خاندان کو پیش کریں گے اور اس کے بعد کتابی دعا ہوگی دعا جو ہے وہ حضرت دیوان ولی عہد احمد رسول چشتی صاحب جو ہیں وہ کتابی دعا فرمائیں گے اور آپ سب کو ان شاء اللہ آپ کا لنگر بھی پیش کیا جائے گا اور یہ میرے خاندان کا لنگر ہے اس کا ایک ایک چاول کا دانہ جو ہے وہ سمجھیں کہ آپ